نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. ترجمة سورة الأنعام آيات نمبر 101 ركوع نمبر 12 ركوع نمبر 13 بديع السماوات والأرض با دال عین نئے سرے سے بنانا کسی چیز کو خود سے خود نئے سرے سے بغیر اس کا کسی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ جو بدیع السماوات والارض کی صفت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایسا موجود ایسا بنانے والا ہے کہ اس کا ڈیزائن اس کا سٹرکچر اس کا موڈل اس کی کیفیت اس کی حیات یہاں تک کہ اس کا خام مال بھی کسی اور کا بنایا ہوا نہیں اس کا را مٹیریل بھی اللہ ہی کا بنایا ہوا ہے یہ ہے بدیع السماوات والارض نئے سرے سے بنانے والا یعنی اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ انسان نے جب بنایا جہاز تو اس نے پرندوں کو اڑتے ہوئے دیکھا تو اس نے اس پرندے کو اڑتے ہوئے دیکھ کر جہاز کا موڈل تیار کیا اسی طرح جہاز جب بنایا تو لوہا تانبا وہ سب چیزیں اللہ کے بنائے ہوئے خام مال اور اشیاء سے تیار کی گئیں لیکن اللہ جب تخلیق کرتا ہے تو کسی چیز کو جب بناتا ہے اس کا خام مال اس کا را مٹیریل اس کا اوریجن کا سورس کا سبسٹنس بھی خود کریئٹ کرتا ہے اس کا سٹرکچر اس کا موڈل بھی خود کریئٹ کرتا ہے کسی چیز کو کاپی کیے بغیر کسی چیز کو امیٹیٹ کیے بغیر خود سے خود تخلیق کرتا ہے یہی ہے اس کے بدیع ہونے کی صفت بدیع السماوات والارض بنانے والا ہے تو صرف اگر کہہ دیا جائے نا بنانے والا تو وہ اصل اس کی رب کی تخلیق اور اس کے بنانے کا تعارف صحیح وسعت میں نہیں ہو پاتا بنانے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو اَنَّا يَقُونُ لَحُ وَالَدٌ کس طرح کیسے وہ ہوگا واسطے اس کے والدن کوئی اولاد وَلَمْ تَكُ اللَّهُ صَوحِبًا اور نہیں وہ ہے واسطے اس کے کوئی بیوی اور نہیں وہ ہے واسطے اس کے کوئی بیوی وَحَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ اور اس نے بنایا ہر ایک چیز کو وَهُوَ بِكُلَّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور وہ ساتھ ہر چیز کو جاننے والا ہے ذالکم اللہ ربکم یہی تمہارا اللہ رب ہے تمہارا رب کا روٹ ورڈ را با واو ربو کہتے ہیں کسی چیز کو بڑھانا پھلانا نشو نما دینا ربوبیت رب اسی سے ہے یہی تمہارا اللہ رب ہے تمہارا لا الہ الا ہوا نہیں معبود مگر وہ خالق کل شیء بنانے والا ہے ہر ایک چیز کا فاعبدوہ عین با دال امر دیا جا رہا ہے جمع کو پس تم عبادت کرو پس تم بندگی کرو کس کی ہاں پہ شو اس کی یہاں پہ ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف وَهُوَ عَلَىٰ قُلْ شَيْءٍ وَقِيل اور وہ اوپر ہر چیز پر وکیل کارساز ہے واو کاف لام نگرانی کرنا کارساز نگبان لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصُوَارِ نہیں تدرکو دال رو کاف اردو کا لفظ ہے ادراک ادراک کا مطلب کیا ہوتا ہے کسی چیز کے معنی کسی کا مفہوم
समझ लेना, comprehend कर लेना, इदराक, किसी चीज को comprehend कर लेना, किसी को समझ लेना, किसी के मानी, किसी के मफहूम, किसी के पैगाम को पा लेना। नहीं वो पा सकती उसको आंखें, बासुआद्रा वाहवा, और वो युद्रिकुल अब्सुआरा, वो पा लेता है निगाहों को, आंखों को। यानी निगाहें अल्लाह को नहीं पा सकती, लेकिन अल्लाह निगाहों को पा लेता है। वाहवा लतीफुल खबीर, और वो बारीक बीन खबरदार है। लाम पौ फा, कद जाअकुम, यकीनन आ गई हैं पास तुम्हारे, बसायरु मिन रब्बिकुम, बसायर दलीलें रब से तुम्हारे, फमन अबसरा, बस जब कोई देखेगा, बसारत इस्तेमाल करेगा, फलिनाफ से ही, बस वास्ते उसकी जान के, बस वास्ते उसके नफ्स के, वमन अमिया, और जो अंधा बनेगा, वालेहा, बस ऊपर उसके, वमा अना अलैकुम बिहफीज, और नहीं मैं ऊपर तुम्हारे साथ हिफाजत करने वाला। बाजिर बी का मतलब साथ, हफीज दोहरा लीजिए, फ़ईल के वजन पर, लतीफ खबीर अलीम हफीज, ये सब किस वजन पर है? फ़ईल के वजन पर। रूट वर्ड क्या है? हाफाज़ों, मुबालगे की हद तक कोई काम करने वाला। और नहीं मैं साथ, और नहीं मैं ऊपर तुम्हारे साथ हिफाजत करने वाला, क्योंकि अल्लाह के हिफाजत की सिफत जो है ना, वो मुबालगे की हद तक है। अल्लाह मुहाफिज नहीं है, अल्लाह क्या है? हफीज है। वकज़ालिका, और इसी तरह, नुसर्रिफुल आयाती सौद्रौफा, फेरना, पलटना, घुमाना, गर्दिश देना, या मुसर्रिफुल कुलूबी सौर्रिफ कुलबी अला तौआतिक, ए दिलों को फेरने वाले, मेरे दिल को किस तरफ फेर दे? अपनी अतात की तरफ फेर दे। सौद्रौफा, इसी तरह हम फेर फेर कर, घुमा घुमा के, फेर फेर कर बयान करते हैं अल आयात, निशानियां। वाली यकूलू, और ताकि वो सब कहें, और ताकि वो कहें, दरोस्ता दाल रोसीन, दरोसा पढ़ना, पढ़ लिया है तूने, ताजबरता मुजक्कर वाहिद के लिए होता है। वाले नुबैये ना हो, और ताकि हम बयान करें उसको, और अलबत्ता हम खोल के बयान करते हैं उसको, बा या नून, और अलबत्ता हम खोल के बयान करते हैं उसको, लिखा उमिया लमून वास्ते उसको हम, कि वो इल्म रखते हैं, वो जानते हैं। तो फिर आप क्या करें? इत्तबेर, अमर है वाहिद मुजक्कर को, किस चीज का? ताबा आइन का, आप पैरवी करें। इत्तबेर वाहिद मुजक्कर हाजिर को अमर दिया जा रहा है कि वो क्या करें? ताबाइन करें, पैरवी करें। इत्तबेर मा ऊहिया इलैका मिन रब्बिक, जो वही किया गया है, वही किया नहीं है, अलिफ के ऊपर पेश है, जो वही किया गया है, इलैका तरफ आपके, कहां से? मिन रब्बिका, रब से तेरे। आप पैरवी करें, किसको हुक्म दिया जा रहा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और आपके तवस्सुल से कारी कुरान को भी। आप पैरवी करें जो वही किया गया है तरफ तेरे, रब से तेरे, ला इलाहा इल्ला हुआ, नहीं माबूद मगर वो, वाआरिज अनिल मुश्रिकीन, और एराज करें, मुंह मोड़ें शिर्क करने वालों से।
Walau sha'allahu, aur agar chahta Allah, ma ashraku, nahi wo shirk karte. Aur agar chahta Allah, nahi wo shirk karte. وَمَا جَعَلْنَاكَ اور نہیں بنایا ہم نے آپ کو عَلَيْهِمْ حَفِيظًا اوپر ان کے ساتھ اوپر ان کے حفیظہ نگرانی کرنے والا حفاظت کرنے والا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيل اور نہیں ہے آپ اوپر ان کے ساتھ وکیل کارساز نگران نگہبان وَلَا تَسُبُّ سِن بَابَا سَبَّا شَتَمَا سَبَّا شَتَمَا ان دونوں کے مطلب کیا ہے؟ گالی دینا گالی گلوچ کرنا برا بھلا کہنا آر دلانا اور نہ تم گالی دو سِن بَابَا اور نہ تم گالی دو کن کو اللذین ان لوگوں کو جن کو یدعونا وہ پکارتے ہیں یدعونا کا روٹ ورڈ دال عین واو دعوت وہ پکارتے ہیں من دون اللہ سے سوائے اللہ کے یعنی کافر جو اللہ کے سوا جن لوگوں کو پکارتے ہیں بتوں وغیرہ کو ان کو تم گالی نہ دو ان کو تم برا بنانا کہو کیوں فَيَسَبُّ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهِ پس وہ گالی دیں گے نعوذ باللہ اللہ کو یعنی اگر تم ان کے خداوں کو برا کہو گے تو وہ بھی کہیں تمہارے خدا کو برا بھلا نہ کہیں پس وہ برا بھلا کہیں گے نعوذ باللہ گالی دیں گے اللہ کو عدوان دشمنی میں اردو میں ورڈ کون سا ہے عداوت عدو کہتے ہیں دشمن کو حد سے بڑھنے والا ہے یہ دشمنی میں بغیر علم بغیر کسی علم کے قذالکا اسی طرح زینا مزین کر دیا ہم نے خوشنما بنا دیا ہم نے لکل امت واسطے ہر ایک امت کے واسطے ہر ایک گروہ کے عملہم ان کی عمل سما پھر الہ ربہم طرف ان کے رب کے مرجعہم راجیم عین لوٹنا ہے ان کو جب وہ لوٹائے جائیں گے تو پھر کیا ہوگا فَيُنَبِّئُهُمْ نُن بَا حَمْزَا خبر پس وہ خبر دے گا اور کیسے خبر دے گا شد بتا رہی ہے پس وہ اچھی طرح سے خبر دے گا مکمل طریقے سے آگاہ کرے گا ہم ان کو بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ ساتھ جو کانو وہ تھے یعملون وہ عمل کرتے تھے وَأَقْسَمُوا اور وہ پختہ قسمیں کھاتے ہیں وہ قسمیں کھاتے ہیں بِاللَّهِ ساتھ اللہ کے جہد ایمانہم پختہ قسمیں ان کی اور وہ قسمیں کھاتے ہیں یا انہوں نے قسمیں کھائیں ساتھ اللہ کے پختہ ایمانہم قسمیں ان کی کیا قسمیں کھاتے ہیں لائن البتہ اگر جاءتہم آگئے پاس ان کے آیتن کوئی نشانی آ جائے پاس ان کے کوئی نشانی لَا يُؤْمِنُنَّ بِهَا البتہ وہ ضرور ایمان لے آئیں گے ساتھ اس کے قُلْ کہہ دیجئے اِنَّمَ الْآيَاتُ عِنْدَ اللَّهِ بے شک صرف نشانیاں ہیں پاس اللہ کے بے شک صرف نشانیاں ہیں پاس اللہ کے وَمَا يَشْعُرُكُمْ اور نہیں وہ شعور رکھتے تم
Annaha, ki beshak wo, izajat, jab wo aajayengi paas, la yu'minu, nahi wo iman laayenge. Wanukallibu, aur hum ulat pilat karte hain, qaf lam ba, qalb kisko kehte hain, dil ko. Ulat pulat hona aur dil kya taluk hai? Dil bhi to har waqt kya hota rehta hai? Ulat pulat hota rehta hai. Dil ki halat badalti rehti hai na, kabhi kuch kabhi kuch. Qaf lam ba, kaise yaad karenge isko? Dua kaun si hai? Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Ae dilon ko ulat pulat karne wale, mere dil ko apni sabit qadmi par jama de. Wa nuqallibu, aur hum ulat pulat karte hain, hum palatte hain. Afidata hum unke dilon ko, hum palatte hain, mulat pulat karte hain unke dilon ko. Wa absara hum, aur unki nigahon ko. Kama tarah jo, lam yu'minu, nahi wo iman laate. Nahi wo iman laaye bhi saath iske awwala marratin, pehli dafa, pehli bar. Meem ra ra, dafa, bar, times. Saath iske pehli dafa, pehli bar. Wa nadhruhum, aur hum chhod dete hain unko. Dal ra wao, chhodna. Noon kiske liye? Muzare ki nishani, hum. Aur hum chhod dete hain unko. Fi tu'yanihim, root word ta'in-ya. Ta'i kisko kehte hain? Sarkashi ko. Kaise yaad rakhenge? Samundar mein aur darya mein kya aata hai? Jab pani bahut gehra ho jaye to hum kehte hain samundar ya darya tughyani mein hai. Aur jab darya ka pani tughyani mein hota hai to kya hota hai? Uske kinaron se aage nikal jata hai, had se sarkashi karta hai. Tughyanihim, sarkashi mein unki. Yaar mahoon, wo andhe hai, wo bhatakte hai. Walau, aur agar, annana, ke beshak hum, nazalna, utare hum, nazil kare hum, ilayhim, taraf unke, al malaikata, farishte, وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى, اور بات کریں ان سے مردہ. اور اگر کہ بے شک ہم اتارتے ہم اوپر یا طرف ان کے فرشتے, اور وہ بات کرتے ان سے مردہ. وَحَشَّرْنَا, اور جمع کرتے ہم. عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ, اوپر ان کے ہر ایک چیز. قُولًا, آگے. قَوْفْ بَعْلَامْ, اور جمع کرتے. حاشین را, حشرہ کا مطلب جمر, جمع کرنا. یوم حشر بھی کیا ہے؟ سب لوگ کیا کیے جائیں گے؟ جمع کیے جائیں گے, اکٹھے کیے جائیں گے. اور اگر اکٹھا کریں ہم, جمع کریں ہم اوپر ان کے ہر ایک چیز. قبولن, سامنے. ما کانو, نہیں وہ ہیں یا نہیں وہ ہوں گے. لیؤمنو, البتہ وہ ایمان لے آئیں. الا ان یشاء اللہ, مگر یہ کہ وہ چاہے اللہ. وَلَاكِنَّا, اور لیکن. اَكْثَرُهُمْ يَجْحَلُونَ, ان کے اکثر وہ جاہل ہیں. جیم ہا لام, کس کا اپوزٹ ہے؟ عَيْن لام میم, علم کا اپوزٹ جہل. عَلَمَا کا مطلب جاننا, جَحَلَا کا مطلب نہ جاننا. عَلَمَا کا مطلب نوئنگ, جَحَلَا کا مطلب نوٹ نوئنگ, ٹھیک ہے؟ عَيْن لام میم اپوزٹ جیم ہا لام. يَجْحَلُونَ, وہ جاہل ہے, وہ نہیں جانتے. اکثر ان کے نہیں وہ جانتے, اکثر ان کے وہ جہالت کرتے ہیں. وَقَذَلِكَ, اور اسی طرح. جَعَلْنَا, آپ کو بتا نا, نا ہم کے لئے آتا ہے. جَعَلْ, بنایا ہم نے. لِكُلِّ, رام سے لی کا مطلب ہوتا ہے لیے, واسطے, واسطے ہر ایک کے. اور اسی طرح آیا, بنایا ہم نے واسطے ہر ایک. نبی, نبی کے.
Udhuwan, Dushman, Shayatuina, Shaitan, Al-Insi, Insano mein se, Wal-Jinni, aur Jinno mein se. Yuhi, wo wahi karta hai ya wahi? Kiya jata hai. Ya ke upar pesh hai na? Wo wahi kiya jata hai. Wo wahi karte hai. Baazuhum, unke baaz. Yuhi, wo wahi karte hai. Baazuhum, unke baaz. Ila baazin. Taraf baaz ke. Zuhrufa. Zuhruf kehte hai mulamma ko. Mulamma kise kehte hai? Sone ke upar wo jo paani chadha diya jata na? Peetal ke upar sone ka paani chadhaya jata, usse mulamma kehte hai. تو ملمہ کیا ہوتی ہے؟ ہر وہ چیز جھوٹی چیز آرٹیفیشل چیز جو اصل حقیقت کو چھپا کے اس کو کچھ کا کچھ بنا کے دکھاتے ملمہ سازی کرنا زحرف القول ملمہ کی ہوئی بات وہ وحی کرتے ہیں القا کرتے ہیں دل میں ڈالتے ہیں بعض ان کے طرف بعض کے ملمہ کی ہوئی بات غرورہ عین را دھوکہ غرور کہتے ہیں دھوکے والے دھوکہ دینے والے کو مفعول کے وزن پر ملمہ کیوی بات دھوکے کی کیونکہ ملمہ سازی کیا کرتی ہے دھوکہ دے دیتی ہے نا پیتل کے اوپر اگر سونے کا پانی ملمہ کر دیا جائے تو وہ کیا لگتا ہے وہ دھوکہ دے کے سونا لگنے لگتا ہے کسی چیز پر چاندی کا پانی چڑھا دیا جاتا ہے وہ دھوکہ دے کر چاندی لگنے لگتی ہے ملمہ کی ہوئی بات دھوکے کی وَلَاؤُ اور اگر شَاءَ چاہے کیسے یاد رکھیں گے ہم کیا کہتے ہیں انشاءاللہ ان کا مطلب ہوتا ہے اگر شَاء چاہے اللہ اگر چاہے گا اللہ وَلَاؤُ شَاءَ اگر چاہے رَبُّكَ رَبْ تُمْحَارَ مَا فَعَلُوهُ نہیں وہ کریں گے اس کو نہیں وہ کرتے اس کو فَذَرْهُمْ پس چھوڑ دو ان کو وَمَا يَفْتَرُونَ اور جو وہ افترا بازی کرتے ہیں فَاتَارَا فَاتَارَا کا مطلب جھوٹ بہتان گھڑنا الزام تراشی کرنا وَلِتَاسْغَا اور تاکہ وہ مائل ہو جائے مائل ہو جائے اس کی طرف جائے اس کی طرف قائل ہو جائے اس کی طرف میلان ہو جائے اس کی طرف ٹیمٹ ہو جائے اور تاکہ وہ جھک جائے مائل ہو جائے الیہی طرف اس کے افعدہ تو دل اور تاکہ وہ مائل ہو جائے جھک جائے طرف اس کے دل اللذین لا یؤمنون ان لوگوں کا جو نہیں وہ ایمان لاتے بالآخراتی ساتھ آخرت کے وَلِيَرْزَوْهُ اور تاکہ وہ راضی ہو جائیں اس سے وَلِيَاقْتَعْرِفُ اور تاکہ وہ کرتوتیں کریں کام کریں ایکٹیوٹیز کریں اُلٹ پُلٹ ہانکیں اور تاکہ وہ کرتوتیں کریں وہ عمل کریں وہ سرگرمیاں کریں مَا هُم مُقْتَعْرِفُونَ جو وہ کرتوتیں کرتے ہیں اقتراف کہتے ہیں نئے نئے کام کرنا نئے نئے کرتوتیں کرنا نئے نئے دھندوں کے اندر ملوث ہو جانا اور تاکہ وہ کرتوتیں کریں جو وہ کرتوتیں کرتے ہیں جو وہ کرتوتیں کرنے والے ہیں افغیر اللہ کیا پس علاوہ اللہ کے کیا پس سوائے یا علاوہ اللہ کے غائرہ کا مطلب علاوہ سوائے ابتغی میں تلاش کروں باغین یا کسی نئی چیز کو تلاش کرنا بغاوت کیا ہوتی ہے بغاوت بھی تو یہی ہوتی ہے نا کیا پس سوائے اللہ کے میں تلاش کروں حکمن کوئی فیصلہ کرنے والا وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے انزلا اتارا نازل کیا الیکم الکتابا طرف تمہارے کتاب مفصلا مفصل تفصیل والی
وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ دی ہم نے ان کو کتاب يَعْلَمُونَهُ وہ جانتے ہیں اس کو وہ جانتے ہیں اَنَّهُ کہ بے شک وہ اور وہ لوگ جن کو دی ہم نے ان کو کتاب يَعْلَمُونَ وہ جانتے ہیں اَنَّهُ کہ بے شک وہ مُنَزَّلٌ مِّن رَبِّكَ بِالْحَقِّ اتاری جانے والی ہے رب سے تمہارے ساتھ حق کے فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ پس ہرگز نہ تم ہو جاؤ کانا یکونو ہونا لا تکونن نون مشدد کس کے لیے آتا ہے تاکید کے لیے ہرگز نہ تم ہو جاؤ کن میں سے ممترین شک کرنے والوں میں سے میم رویا وتمت اور پوری ہو گئی تمام ہو گئی مکمل ہو گئی کلمات ربک بات تمہارے رب کی کلام بات تمہارے رب کا صدقن وعدلا سچائی میں اور انصاف میں اور پورا ہے یا پورا ہو گیا یا پوری ہو گئی بات تمہارے رب کی سچائی میں اور انصاف میں لا مبدلا نہیں کوئی بدلی کرنے والا لکھا لی بات ہی البتہ بات اس کی البتہ کلام اس کا وَهُوَ السَّمِعُ الْعَلِيمُ اور وہ سننے والا جاننے والا ہے وَإِن تُطِعْ اور اگر تم اطاعت کرو گے اور اگر تم اطاعت کرو گے تم پیروی کرو گے اکثر کثرت کی اکثر کی زیادہ کی بن فی الارض جو بھی زمین کے یضلو کان السبیل وہ بھٹکا دیں گے زود لام لام وہ بھٹکا دیں گے وہ گمراہ کر دیں گے تم کو راستے سے کس کے سبیل اللہ راستے سے اللہ کے کیوں اللہ کے راستے سے کیوں بھٹکائیں گے اِيَتَّبِعُونَ إِلَّا ظُنَّا نہیں وہ پیروی کرتے ان کا مطلب نہیں کیوں آ رہا ہے آگے آیت میں اِلَّا آ رہا ہے نہیں وہ پیروی کرتے روٹ ورڈ کیا ہے يَتَّبِعُونَ تَابَعَئِن پہلا یا وہ کے لیے مزارے کی نشانی ہے وَاُنُون جمع کی نشانی ہے روٹ ورڈ کیا ہے تَابَعَئِن نہیں وہ پیروی کرتے الا مگر ازون زن کی زن کس کو کہتے ہیں زواد نون نون گمان گمان کس کو کہتے ہیں ہر وہ رائے وہ خیال وہ سوچ جو بغیر کسی علم تحقیق اور تصدیق کے قائم کر لی جائے اینی اپینین اینی ویو کوئی رائے جو بغیر کسی علم کے مجھے اس کے بعد میں کچھ پتہ نہیں میں نے کوئی تحقیق نہیں کی میں نے کوئی تصدیق نہیں کی بس خود سے خود ورائے قائم کر لی اس کو کیا کہتے ہیں زون ٹھیک ہے گمان کرنا نہیں وہ پیروی کرتے مگر گمان کی وَإِنْهُمْ اور نہیں وہ اِلَّا مَگَرْ يَا حُرُسُونَ خَوْرَ سُوَاد خورسہ بنیادی طور پر کہتے ہیں درخت پر لگے ہوئے پھلوں کو دیکھ کر ان کی اماؤنٹ کا اندازہ یا تخمینہ لگانا کیا کوئی اندازہ لگا سکتا ہے اس درخت پر کتنے من پھل لگے گا میں کتنے سیر پھل اترے گا نہیں نا درخت پر لگے ہوئے پھلوں کو دیکھ کر ان کے وزن یا ان کی تعداد کا اندازہ تخمینہ یا ایسٹیمیٹ کرنا خرسہ ہے یا خرسون اور یہ جو اندازہ دیکھ کے پھل کو لگایا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے تکہ لگایا جاتا ہے تو یہی بات ہے نہیں وہ مگر تکے چلاتے ہیں خود خود سے غلط اندازے قائم کرتے ہیں نہیں وہ مگر تکے
کے چلاتے ہیں، خود خود سے اندازے اور رائے قائم کرتے ہیں۔ ان ربا کا، یہ لوگ تو تکے تیر چلاتے ہیں نا، رب کیا کرتا ہے؟ ان ربا کا، بے شک رب تمہارا، ہو عالم، وہ زیادہ جانتا ہے۔ لوگ تو نہیں جانتے نا، وہ تو تکے ٹلے لگاتے رہتے، لیکن رب تمہارا عالم، زیادہ جانتا ہے۔ من یضل عن سبیلہ، کون وہ بھٹکا ہے، کون وہ گمراہ ہے راستے سے اس کے۔ یہاں پہ ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالی کی طرف۔ وَهُوَ عَلَمُ بِالْمُحْتَدِينَ، اور وہ زیادہ جانتا ہے ساتھ ہدایت پانے والوں کو۔ روٹ ورڈ کیا ہے؟ ہا دال یا۔ پانا کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ جو تا ہے نا بیچ میں، وہ طلب اور پانے کے لیے، اور والے کہاں سے آئے گا؟ میم سے۔ ہدایت پانے والوں کو۔ فَقُلُو، پس تم کھاؤ، مما سے جو ذکر اسم اللہ، ذکر کیا گیا نام اللہ کا، ذکر ذکر کیا گیا، اسم کس کو کہتے ہیں؟ نام کو۔ ذکر کیا گیا نام اللہ کا، علیہ اوپر اس کے، ان کنتم بآیاتہ مؤمنین، اگر ہو تم ساتھ اس کی آیات پر ایمان لانے والے۔ وَمَا لَكُمْ، اور کیا ہے واسطے تمہارے، یعنی تمہاری کیا پرابلم ہے، تمہارا کیا مسئلہ ہے؟ وَمَا لَكُمْ، اور کیا ہے واسطے تمہارے، اللہ تاکلو، یہ کہ نہیں تم کھاتے، یہ کہ نہیں تم کھاتے، مِمَّزُ كِرَسْمُ اللَّهِ، سے جو ذکر کیا گیا نام اللہ کا اوپر اس کے، اور کیا ہے واسطے تمہارے، یہ کہ نہیں تم کھاتے، سے جو، مما کن دو ورڈز کو مل کے بنائے، من اور ما کو نا، سے جو ذکر کیا گیا ہے نام اللہ کا اوپر اس کے، وقاد، اور یقیناً، فصلا، کھول کھول کر بیان کیا گیا ہے، تفصیل سے بتایا گیا ہے، لکم، واسطے تمہارے، ما حرم علیکم، جو حرام کیا گیا ہے اوپر تمہارے۔ یعنی تمہیں کیا مسئلہ ہے، تمہیں تو حرام کو وضاحت سے بتا دیا گیا ہے، اور جس پر اللہ کا نام اور تکبیر پڑھی گئی ہے وہ حرام نہیں ہے، تو پھر تم حرام نہیں ہے تو کھاتے کیوں نہیں ہو اس کو؟ سمجھ آئی بات؟ یقیناً کھول کھول کر بیان کیا گیا ہے واسطے تمہارے، جو حرام کیا ہے اللہ نے، علیکم، اوپر تمہارے، الا، مگر، مضطررتم الیہ، جو اضطرار، مضطرر کس کو کہتے ہیں؟ اضطراری حالت کون سی ہوتی ہے؟ پریشانی کی، بے چینی کی، تکلیف کی، مشکل کی، مگر یا سوائے جو مجبور ہو جاؤ تم طرف اس کے، مشکل میں پڑ جاؤ، مجبوری میں پڑ جاؤ، مجبور ہو جاؤ تم طرف اس کے۔ وَإِنَّا، اور بے شک، اسیرن، بہت سے، لا یضلون، البتہ وہ گمراہ ہیں، وہ گمراہ ہوتے ہیں، وہ بھٹک جاتے ہیں، بی احوائہم، ساتھ ان کی خواہشات کے، بغیر علم، بغیر کسی علم کے، بس علم ان کے پاس ہے کوئی نہیں، اور اپنی علم کے بغیر ہی نہ اپنی خواہشوں کے پیچھے لگتے ہیں تو بھٹک جاتے ہیں، اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے۔ اِنَّ رَبَّكَ، بے شک رب تمہارا، هُوَ عَلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ، وہ زیادہ جانتا ہے ساتھ معتدین، زیادتی کرنے والوں کو۔ وَزَرُو، اور ذال، را، واو، امر ہے جمع کو، کیا؟ تم چھوڑ دو، اور تم چھوڑ دو ظاہر الاسمی، ظاہری گناہ کو،
khulle zahiri guna wa batina ho, aur chupe hue uske batwanun. Batan kisko kehte hain? Pet ko, chupi bhi cheez ko, pushida cheez ko. Innal lazina, beshak wo log jo yaksibuna, beshak wo log jo yaksibuna. Root word dekhe, ya to muzari ki alamat hai, waunun jama ki alamat hai. Beech mein se word kya reh gaya? Kaf, seen, ba. Qasaba kisko kehte hain? Urdu mein kehte hain na qasbe halal. Haan, halal amadni, halal kamai. Qasab kehte hain apne haathon ki kamai ko. Wo kamai jo insaan apne haathon se apne liye karta hai, usko kehte hain qasab. Beshak wo log jo wo kamate hain. Al isma, gunah. Ism kis gunah ko kehte hain? اسم اس گناہ کو اس نافرمانی کو کہتے ہیں کہ بندہ اللہ کی اطاعت کی استطاعت اور طاقت رکھنے کے باوجود جب اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اس نافرمانی کو اس گناہ کو اسم کہتے ہیں دانستہ استطاعت کے باوجود نافرمانی اور سرکشی کو اسم کہتے ہیں بے شک وہ لوگ جو وہ کماتے ہیں گناہ سیجزاؤنا جیم زا حمزہ جزا بدلہ ان قریب سین زبر سا کا مطلب ہوتا ہے ان قریب یا مضارع کی علامت ہے واونون جمع کی علامت ہے ان قریب وہ جزا دیے جائیں گے ان قریب وہ بدلہ دیے جائیں گے بما کانوا یعترفون ساتھ جو وہ کرتے ہیں یا کرتوتیں کرتے ہیں اعتراف پھر وہی بات ان قریب وہ جزا یا بدلہ دیے جائیں گے ساتھ جو وہ کرتوتیں کرتے ہیں یا کام کرتے ہیں وَلَا تَعْقُلُوا اور نہ تم کھاؤ حمزہ کاف لام کھانا اور نہ تم کھاؤ نہیں ہے فیل کی قسموں میں سے ماضی مزارے امر نہیں اب پیچھے کتنے امر ابھی پڑھ چکے ہیں یہ کیا ہے فیل نہیں لَا تَعْقُلُوا نہ تم کھاؤ اور نہیں کس کو ہے جمع کو یا واحد کو جمع واو علف جمع کی علامت ہے نا اور نہ تم کھاؤ مِمَّا سَيْجُو لَمْ يُذْكَرِ نہیں وہ ذکر کیا گیا نہیں وہ نام لیا گیا نہیں وہ ذکر کیا گیا اسم اللہ نام اللہ کا اور نہ تم کھاؤ سے جو نہیں وہ ذکر کیا گیا نام اللہ کا علیہ اوپر اس کے کیوں نہ کھائیں وَإِنَّهُ لَفِسْقُ اور بے شک وہ لفسق البتہ فسق ہے فسق کا مطلب فا سین قوف سرکشی کرنا نافرمانی کرنا پھر میں کل والی بات دہراؤں گی فا والے ورڈز عربی میں کیا ہوتے ہیں الگ ہو جانے والے سیپریٹنگ ورڈز ہیں فسق کیا ہے بندہ اللہ کی بندگی اور فرما برداری سے الگ ہو کے چھٹ کے پرے ہو جاتا ہے اللہ کی سرکشی کرتا ہے ٹھیک ہے بے شک وہ البتہ فسق ہے نافرمانی ہے وَإِنَّ الشَّيْطَانَ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ اور بے شک سارے کے سارے شیاطین لَيُوحُونَ البتہ وہ وحی کرتے ہیں وحی کا مطلب کیا ہوتا ہے ایک پوشیدہ سا خیال ایک پوشیدہ سا وسوسہ دل میں ڈالنا ایک خیال ایک سوچ ایک ارادہ ایک چیز کا دل میں ڈالنا بے شک شیاطین البتہ وہ وحی کرتے ہیں الہ اولیائہم طرف ان کے دوستوں کے ولی کی جمع اولیاء طرف ان کے دوستوں کے شیطان کیا وحی کرتا ہے لیجادلوا کا جیم دال لام تاکہ وہ جھگڑا کریں تم سے وَإِن اور اگر اَتْوَعْتُمُوْهُمْ اطاعت کی تم نے ان کی اور اگر اطاعت کی تم نے ان کی اِنَّكُمْ بِشَكْتُمْ لَمُشْرِكُونَ البتہ شرک کرنے والے اَوَمَنْ كَانَا کیا اور جو کانا وہ ہو
Kya aur jo woho maitan murda. Fa'ahyaynahu. Hayaya, zindagi. Zindagi kar dena. Hayat besi se hai. Kya pas jo ho murda pas hayat de zindagi de hum usko. Hum kahan se aaye hai? Noon zabar, khadi zabar, na hum ke liye aata hai, hai na? Kya pas, kya aur jo wo ho murda pas zindagi de hum usko. Waja'alna aur bana de hum lahu waaste uske nooran, noor. Yamshi, mimshin, ya, chalna, ravana hona, wo chalta ho. Bihi saath iske, finnasi, bish logo ke. Kaman, tarha jo, masalhu fis zulumat, misal uski jo bich andhero ke. Yani jo roshni mein hai, ujale mein hai, uski tarah ho sakta hai jo andhero mein chal raha hai. Kaman, tarha jo, Masalahu misal uski fiz zulumati bhi chandheron ke. Laisa bi kharijin minha, nahi wo nikalne wala saath uske. Qazalika, isi tarah. Zuyyana, khushnuma bana diya, khubsurat bana diya. Lil kafirina, waste kafiron ke, ma kanu ya'malun, jo wo the wo amal karte. Wa kazalika, aur isi tarah, ja'alna, banaya humne, fi kulli qaryatin, bich har ek basti ke, akabira, akbar ki jama, akabir. Bich har ek basti mein, बड़े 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 मुजरिमी हा मुजरिमों को उसके मुजरिम कौन होता है जुर्म करने वाले है ना ये मीम जो है ना वाले के लिए अक्सर इस्तेमाल हो रहा है ना बेचारे एक बस्ती में बड़े बड़े मुजरिमों को उसके क्या कर देता है अल्लाह लियम कोरुफी हा ताके वो क्या करें मीम काफ्रा ताके वो मकर करें चालें चलें बीच इसके और मुजरिम कैसी चालें चलते हैं अच्छी या बुरी बुरी चालें चलते हैं और इसी तरह बना दिया हमने बीच हर एक बस्ती के उसके बड़े उसके अकाबिर को उसका मुजरिम ताके वो चालें चलें ताके वो मकर करें इसमें وَمَا يَمْكُرُونَا اور نہیں وہ چالیں چلتے اللہ مگر بِأَنفُسِهِمْ ساتھ ان کے نفسوں کی وَمَا يَشْعُرُونَ اور نہیں وہ شعور رکھتے وَإِذْ جَاءَتْهُمْ آیَتٌ اور جب آ جاتی ہے پاس ان کے کوئی نشانی قَالُوا وہ کہتے ہیں لَن نُؤْمِنَا ہر کس نے ہم ایمان لائیں گے حَتَّى یہاں تک کہ نُؤْتَا ہم دیے جائیں حمزہ تا یا لینا دینا نون کس کے لیے ہم کے لیے مزارے کی علامت ہے نا نون کا مطلب ہوتا ہے ہم یہاں تک کہ ہم دیں نہیں نا نون کے اوپر پیش ہے کیا مطلب ہوگا ہم دیے جائیں مثلا مثال ما جو اوتیا دیا نہیں پھر الف کے اوپر پیش ہے جو دیئے گئے رسول اللہ رسول اللہ کی رسول کس کی جمع ہے رسول کی جمع رسول آیت کا ترجمہ پھر لیں اور جب آ جاتی ہے پاس ان کے کوئی نشانی وہ کہتے ہیں یا انہوں نے کہا ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے یہاں تک کہ ہم دیے جائیں مثال یا مانند جو دیے گئے رسول اللہ کے استغفراللہ کتنا تکبر ہے اللہ عالم واللہ زیادہ جانتا ہے حیسو یا جالو رسالتہو کہاں حیسو کہاں کدھر
یا جالو وہ بنا دے اس کی رسالت کو. یا اللہ کو بتایا میں نے رسول بنانے کے لیے کس کو منتخب کرنا ہے, وہی میں نے کہاں بھیجنی ہے. اللہ وہ زیادہ جانتا ہے کہاں وہ بنا لے رسالت اس کی. سَيُصِيبُ صَوَابَ يَصْوَابُ پہنچنا ملنا to get, ان قریب وہ پہنچے گا. الَّذِينَ ان لوگوں کو, ان قریب وہ پہنچے گا, ان قریب وہ ملے گا ان لوگوں کو جنہوں نے اجرمو جرم کیے. صغارن ذلت چھوٹا پن, ذلت رسوائی, عند اللہ پاس اللہ کے, وعذاب شدید اور ایک عذاب سخت, بمکانو یمکرون ساتھ جو وہ تھے وہ چالے چلتے تھے وہ مکر کرتے تھے. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فَاپَسْ مَنْ جو یا جسے پس جس کو, یوریدی را واو دال اردو کا ورڈ ہے ارادہ, را واو دال روٹ ورڈ ہے ارادہ کرنا خواہش کرنا پلان کرنا, پس جسے وہ ارادہ کرے جسے وہ چاہے جسے وہ ارادہ کرے جسے وہ پلان کرے اللہ, ایہدیہو یہ کہ وہ ہدایت دے گا اس کو, یشرح وہ کھول دیتا ہے, صدرہ سینہ اس کا, للاسلامی واسطے اسلام کے. اس لیے ہم کیا دعا کرتے ہیں, رب اشرح لی صدری, اللہ کیا کر تو سینہ کھول دے ہمارا, ہے نا. لیکن کیسے کھلتا ہے, اللہ کے چاہے بغیر نہیں کھلتا, اس لیے تو دعا سکھائی ہے ہمیں قرآن نے. پر جسے وہ ارادہ کرے جسے وہ چاہے اللہ یہ کہ وہ ہدایت دے اس کو, وہ کھول دیتا ہے سینہ اس کا, للاسلام واسطے اسلام کے. وَمَنْ يُرِدَ اور جسے وہ چاہے جسے وہ ارادہ کرے, اَنْ يُزُوِلَّهُ یہ کہ وہ گمراہ کر دے وہ بھٹکا دے اس کو, استغفر اللہ, يَجْعَلْ وہ بنا دیتا ہے, صَدْرَهُ سینہ اس کا, ضَيِّقًا زواد یا قاف تنگ, ٹائٹ تنگ, حرجن سخت تنگ, اور جسے وہ ارادہ کرے یہ کہ وہ بھٹکا دے وہ گمراہ کر دے اس کو, وہ بنا دیتا ہے سینہ اس کا تنگ سخت تنگ, کا انما طرح, کا سبر کا مطلب ہوتا ہے طرح, لائک انا کہ بے شک, انا کا مطلب ہوتا ہے بے شک, انا کا مطلب ہوتا ہے کہ بے شک, طرح کہ بے شک صرف, یا سعدو سعد عیندال, سعود بھی آیا تھا لفظ ہم نے دورہ قرآن میں بتا, سعود کس کو کہتے ہیں, ایک پہاڑی کو, آگ کا ایک پہاڑ, سعد عیندال بلندی کے لیے آتا ہے چڑھائی بلندی, طرح کہ بے شک صرف وہ چڑھ رہا ہے, فِسَّمَائِ بِجَاسْمَان کے, فِسَّمَائِ بِجَاسْمَان کے, یعنی جس کا سینہ تنگ ہو جاتا ہے وہ اتنا تنگ ہوتا ہے کہ لگتا ہے اس کی روح اسمان کی طرف پرواز کر رہی ہے. قَذَالِكَ اسی طرح, يَجَلُ اللَّهُ الرِّجْزَ وہ بنا دیتا ہے اللہ ناپاکی کو, رجز کس کو کہتے ہیں, شدید گندگی ناپاکی, فِلْتھ ڈرٹ, اسی طرح وہ بنا دیتا ہے اللہ گندگی کو ناپاکی کو, عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ پر ان لوگوں کے جو ایمان نہیں لاتے. اللہم جعلنی من التوابین وجعلنی من المتطخرین, اوپر ان لوگوں کے جو نہیں وہ ایمان لاتے. وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا اور یہ, هَذَا یہ صِرَاطُ راستہ ہے, ربی کا تیرے رب کا, مستقیمہ سیدھا, قاد یقیناً, فصلنا الآیات پھر پھر کر بیان کرتے ہیں ہم نشانیاں,
لِقَوْمِ يَذَّكَّرُونَ واسطے اس قوم کے وہ نصیحت پکڑتے ہیں، وہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. تو نصیحت اور یاد دہانی قبول کرنے والوں کے لیے کیا ہے؟ لَهُمْ واسطے ان کے دار السلامی، گھر ہے سلامتی کا. عِندَ رَبِّهِمْ پاس ان کے رب کے. دعا کریں اس گھر کی، رب ابنی لی عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ، اللہ اپنے پاس ہی اپنی جنت میں ہمارے لیے بھی ایک گھر بنا لے. واسطے ان کے گھر ہے سلامتی کا پاس ان کے رب کے. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ اور وہ ولی ہے ان کا. بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہ کی ولایت اور اللہ کا وہ گھر پھر کیوں ملتا ہے؟ ایمان پر. دیکھیں کیسے مل رہا ہے، بِمَا كَانُوا يُؤْمِنُونَ، بِمَا كَانُوا مُسْلِمُونَ، بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. ساتھ جو وہ تھے وہ عمل کرتے تھے. صرف ایمان سے نجات اور جنت نہیں ہے، جنت ملے گی عمل سے. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اور وہ دن، حاشین را، حشرہ کا مطلب جمع کرنا، اکٹھا کرنا، to collect together، وہ جمع کرے گا ان کو. اور وہ دن وہ جمع کرے گا، اکٹھا کرے گا ان کو، جمیع سب کو. پھر کیا کہے گا؟ یا معشر الجن، اے گروہ جن، اے گروہ جن، قد استکثرتم، یقیناً زیادتی کی تم نے، کثرت کی تم نے، من الانس، انسانوں سے زیادتی کی تم نے انسانوں سے. وقالا اور کہیں گے، اولیاؤہم ولی ان کے ساتھی، ان کے دوست، ان کے، من الانس انسانوں میں سے، ربنا اے ہمارے رب، استمتع بعضنا ببعض، ربنا استمتع، روٹ ورڈ کیا ہے؟ میم تا عین، یہ پہلا سین اور تا، طلب کرنا، کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا. البتہ فائدہ اٹھایا ہم نے، فائدہ اٹھایا یا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، میم تا عین، فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، بعضنا ہمارے بعض نے، ببعض انسان بعض کے. وبلاغنا اور پہنچ گئے ہم، با لام عین، اردو کا لفظ کیا ہے؟ تبلیغ، ابلاغ، مبلغ، ہے نا؟ یہ سب کیا ہے؟ مبلغ کون ہوتا ہے؟ پہنچانے والا. تبلیغ کیا ہوتا ہے؟ پہنچانا. ابلاغ کیا ہوتا ہے؟ ذریعہ ابلاغ، means of communication. بلاغنا پہنچ گئے ہم، اجلانا، اجل کس کو کہتے ہیں؟ میعاد کو، ہماری. اے ہمارے رب، فائدہ اٹھایا ہمارے باز نے، ساتھ باز کا، اور پہنچ گئے ہیں ہم ہماری میعاد کو. کون سی میعاد؟ اللذی اجلت لنا، وہ جو میعاد مقرر کی تھی تو نے واسطے ہمارے. وہ جو اجلتا، تا زبر تا واحد مذکر کے لیے ہوتا ہے، ہے نا؟ وہ جو میعاد مقرر کی تھی، تا زبر تا تو نے، لنا واسطے ہمارے. پھر اللہ کیا کہے گا؟ یہ جنوں اور انسانوں کو جو ایک ہی تھالی میں چٹے بٹے تھے نا، اور مل ملا کے جادو کے کام کرتے تھے، اللہ ان کو کیا کہے گا؟ قال النار مثواکم، اللہ کہے گا آگ، مثواکم، ٹھکانہ ہے تمہارا، خالدین فیہا، ہمیشہ رہنے والے اس میں، الا مگر ما شاء اللہ، جو چاہے گا اللہ. اِنَّ رَبَّكَ، بے شک رب تمہارا، حکیم و علیم، حکمت والا، جاننے والا ہے. وَقَذَالِكَ اور اسی طرح، نُوَلِّي ہم دوست بنا دیتے ہیں، ہم ولی بنا دیتے ہیں، بعض الظالمین بعض، بعض ظالموں کو بعض کا. اسی طرح ہم ولی بنا دیتے ہیں، ہم دوست بنا دیتے ہیں، بعض ظالموں کو بعض کا. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ساتھ جو وہ تھے وہ قصب کرتے تھے، وہ اپنے ہاتھوں سے کماتے تھے. صدق اللہ العظیم.